بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل ورلڈ بیوٹی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہمیں اپنی رحمتوں اور نعمتوں سے نوازے. اللہ پاک ہماری زندگیوں میں, آپ کی زندگی میں بہت سکوت عطا کرے, آمین. ویورز, آج آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی حسین فلاور ارینجمنٹ لے کر آئی ہوں. یہ بہت ہی خوبصورت فلاور ارینجمنٹ ہے, اس میں آج گرین کا ٹچ بہت اچھا ہے, زیادہ ہے. دیکھیے بہت ہی خوبصورت فلاور ہیں یہ. پھرس دیکھیے بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے, امید کرتی ہوں آپ کو بہت پسند آئیں گی یہ ارینجمنٹ. دیکھیے بہت ہی خوبصورت ارینجمنٹ ہے یہ لیٹسٹ کلیکشن. یہ دیکھیے ونڈو کے ساتھ رکھا ہوا ہے, بہت ہی خوبصورت لگتا ہے. ویورز, اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. ویڈیو کو پورا دیکھیے گا, انشاءاللہ آپ انجوائے کریں گے اور لائک ضرور کیجیے گا. اس کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ یہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. ویڈیو دیکھنے کا, ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ دیکھیے اورنج فلاور کے ساتھ, یہ وائٹ کے ساتھ ہے, بہت ہی خوبصورت. یہ بہت ہی خوبصورت فلاور ارینجمنٹ ہے. یہ بھی ایک آرٹ ہوتی ہے, جو جنہیں پھولوں کا ان کا شوق ہوتا ہے وہی انہیں سیکھتے ہیں. یہ دیکھیں بہت ہی پیاری, بہت ہی خوبصورت ارینجمنٹ. آپ انہیں اپنے گھر میں دیکھیے, یہ بہت ہی خوبصورت کنسول کے اوپر یہ اس کو ڈیکوریٹ کیا گیا ہے. ویورز بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے, امید کرتی ہوں آپ کو بہت پسند آئیں گے. آپ ویڈیو کو پورا دیکھیے گا. آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں آپ کو کس طرح کی ویڈیو آپ دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ میں وہی پھر آپ کے لیے ویڈیو لے کر آؤں. آپ کے ہی سپورٹ سے ویورز ہمارا چینل چل سکتا ہے. آپ زیادہ سے زیادہ لائک کیا کیجیے, ہمیں کمنٹس کیا کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے. بہت ہی خوبصورت فلاور ارینجمنٹ. آپ کوئی اور ارینجمنٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ مجھے وہ بھی بتا سکتے ہیں, میں آپ کے لیے پھر ضرور لے کر آؤں گی وہ. دیکھیے بہت ہی خوبصورت سمپل, بہت ہی
ये वाइट फूलों से इसे अरेंज किया गया है, वाइट के साथ लाइट ग्रीन बहुत ही खूबसूरत मालूम होता है। खुश रहें, खुश रखें, अल्लाह हाफिज़।